رسول مقبول کے لیے دعوت دوں گا رانہ افضال احمد ایڈوکیٹ صاحب کو کہ وہ آئیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کریں. درود پاک. میرے محبوب میرے محبوب
میری جان رسول عربی بزم کونین کی پہچان رسول عربی میرے محبوب لوگ اقوام سے اوطان سے جانے لوگ اقوام سے اوطان سے جانے جائیں پہچان رسول عربی اور میری ذات گل و بلبل شاعر گل و بلبل پہ غم دار پہ لکھے شاعر اشعار میرے اشعار کا عنوان رسول عربی اشعار کا عنوان رسول عربی بزم پہچان رسول عربی ماشاءاللہ رانا افضال صاحب نعت رسول مقبول پیش کر رہے تھے. دوستو ججز کی ٹرانسفر ایک جاب کا حصہ ہے. ہمارے جو بھی اے ایس جے صاحبان یا سول جج صاحبان یہاں رہے ہیں
ان کا باہر کے ساتھ بہت پازیٹیو رول رہا ہے. تو میں اب اس مختصر وقت میں پریزیڈنٹ صاحب کو دعوت خطاب دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور تمام جائی صاحبان کا اپنے دوستوں کا شکریہ ادا کریں. جناب محترم مار منیر احمد سدانہ صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم. جناب عزت ماب ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج صاحب, اڈیشنل سیشن جج صاحبان, سینئر سول جج صاحب, سول جج صاحبان اور معزز اراکین بار اور اراکین میڈیا, السلام علیکم. اس خلوص کی بارش سے کہو کہ ذرا زور سے برسے, خلوص کی بارش سے کہو ذرا زور سے برسے, نفرتوں کے آئینوں پہ ذرا دھول جمی ہے. آج ہم جھنگ بار کے وکلا اس تہذیب و تقدس کے علمبردار ایوان میں اپنی شاندار روایات کو برقرار رکھتے ہوئے ان جج صاحبان کو جن کا یہاں سے ٹرانسفر ہوا ہے خراج تحسین اور الوداع کہنے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. یہ ایک حقیقت ہے کہ ایڈمنسٹریشن آف جسٹس, جسٹس ڈیلیوری اور رول آف لاء میں بینچ اور بار کا ایک کلیدی کردار ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ وی آل آر انوالو ان دا ہولی رومانس آف جسٹس اینڈ وی بوتھ ہیو ٹو ہیرالڈ دس فلیگ. ہم نے اس انسٹیٹیوشن کو, عدلیہ کو اور بار کو, اس کی آنر کو, اس کی ڈگنیٹی کو, اس کی میجسٹی کو اپ ہولڈ کرنا ہے, اور یہ اسی صورت میں ممکن ہے کہ جب دونوں ادارے ایک دوسرے کی عزت, تکریم اور وقار کو پذیرائی دیں. آج وقت کی سب سے زیادہ یہی ضرورت ہے, اور ان حالات میں ہم سب کو اس کو اور زیادہ گلوریفائی, ڈگنیفائی کرنا ہوگا. جہاں تک ججز کا تعلق ہے, وہ فیصلے قانون, فیکٹس اور میرٹ پر فرماتے ہیں اور اپنے خدا کو جواب دہ ہوتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کی کرٹسی, ان کی پولائٹنیس, ان کی سوبریٹی, ان کا اعلیٰ اقدار ہمیشہ بعض کی طرف سے قابل پذیرائی رہا ہے. اور آج جنگ سے تبدیل ہونے والے جج صاحبان جن میں سید محمد الیاس شاہ صاحب, جناب طاہر لطیف شاہ صاحب, طاہر لطیف صاحب, جناب تصدق ایاز صاحب, افشین بلال صاحب, محبوب الہی صاحب, ہماری بہنیں مس تسمیا, اختر اور صبا شاہین صاحبہ یہاں سے تبدیل ہوئی ہیں, اور بلا خوف و خطر بار آج ان کے عدالتی معاملات میں جن کو انہوں نے آنیسٹی سے, ایفیشنٹلی اور ٹو دی بیسٹ آف دیئر کیپیسٹی انہوں نے پرفارم کیا, اور اس کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں. جناب سید محمد الیاس شاہ صاحب, ان کا کردار, ان کا تعلق بار سے انتہائی دوستانہ اور مشفقانہ رہا, اور جہاں تک عدالتی امور ہیں انہوں نے تنگ دہی سے, محنت سے ایک قابل جج کے طور پر غیر جانبدارانہ ادا کیے. اور اسی طرح جناب طاہر لطیف صاحب جن کا جھنگ میں تعیناتی کا پہلا دورانیہ تھا, انہوں نے بھی اپنی شرافت, رواداری, حسن اخلاق اور محنت, لگن کے ساتھ میرٹ پر فیصلے کیے اور بار کے ساتھ انتہائی دوستانہ تعلقات رکھے. جناب تصدق ایاز صاحب, افشی بلال صاحب, محبوب الہی صاحب اور ہماری بہنیں, ان سب نے بھی یہاں پہ جسٹس ڈیلیوری کے لیے دن رات محنت کی, اور عدالتی امور میں لگن, محنت کے ساتھ غیر جانبدارانہ اپنی فرائض سارے انجام دیے. بار ان سب کو خراج تحسین پیش کرتی ہے.
मैं ये समझता हूँ कि इट इज़ ह्यूमन एरर कि कहीं ना कहीं गलती हो जाती है। मैं इनसे इस्तदा करूँगा कि अगर अनजाने अनजाने में किसी बार के रुकन से कोई दिल खराश बात हो गई हो तो आप उसे नज़रअंदाज कर देना। पोस्टिंग ट्रांसफ़र इस नौकरी का हिस्सा है और जज साहबान जो आज आए हैं या आ रहे हैं उनको हम वेलकम कहेंगे और जाने वाले को हम हमेशा अलविदा कहेंगे, लेकिन इनके लिए हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला इन्हें अपनी ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब करे, अल्लाह ताला इन्हें खुशियाँ दैमी अता फरमाए और ये इस इदारे के लिए इस इंस्टीट्यूशन के लिए जहाँ भी जाएँ बायस फ़ख्र बने और इसको और ज़्यादा तकवीयत दें। हमारी ये भी इस्तदा है कि आप खल्क़े खुदा के लिए बायस रहमत बने, है जिसके लिए है जिसके वास्ते दुआएं हमारी बहुत तकलीफ देता है, उन्हीं को अलविदा कहना। वसलाम। बहुत मेहरबानी मार मुनीर साहब। मैं जनाब मलक नहीम साहब सिविल जज डेरा गाजी खान को यहाँ अमन पर दिल की अथाह गिराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। बहुत मेहरबानी जनाब मेरी रिक्वेस्ट पे तशरीफ़ लाए। अब जनाब मैं मार मुनीर साहब को तकलीफ़ दूंगा कि वो मैडम सबा शहीन साहबा को गुलदस्ता पेश करें। मोहतरम जनाब मोहतरमा तस्मिया अख्तर साहबा, अब मैं तकलीफ दूंगा जनाब मलक नईम असलम साहब को कि वो तसद्दुक हयात साहब को गुलदस्ता पेश करें। मैं अपने भाई एडी खान साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि अफशीन बिलाल साहब को वो फूलों का गुलदस्ता पेश करें। अब रिक्वेस्ट होगी जनाब तहिर लतीफ़ साहब से कि वो आएँ और मार अफजल सरगाना साहब से अपना गुलदस्ता वसूल करें। सेशन जज साहब से गुजारिश होगी कि वो जनाब सैयद मोहम्मद इलियास साहब को, चलो मुनीर साहब जो है वो फिर बंद करें। बहुत मेहरबानी जनाब। अब मैं अपने ख्यालात का इजहार करने के लिए दावा दूंगा चौधरी तसद्दुक हयात साहब को
کہ وہ آئے اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. باڈ وائس پریزیڈنٹ جنرل سیکرٹری لرنڈ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج لرنڈ کلیگس السلام علیکم. فسٹ آف آل میں ڈسٹرکٹ بارڈ کا شکر گزار ہوں انہوں نے ایک پروکار فنکشن کیا. میں نے یہاں پہ 23/9/2016 کو چارج سنبھالا, تقریباً 11 ماہ یہاں پہ کام کیا. جو سینئر وکلا سے ان سے بہت کچھ سیکھا, بہت کمفرٹیبلی یہاں پہ کام کیا اور بہت اچھی بار ہے. بڑا ایمیکیبلی یہاں پہ سارے جتنے بھی ڈائریکشنز آئیں نہ صرف سینئرس وکلا نے بلکہ ان کے ایسوسیٹس نے بھی بڑا تعاون کیا. تو ونس اگین میں بار کا بڑا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اتنا اچھا ہمارے فنکشن یہاں پہ آرگنائز کیا. تھینک یو. بہت مہربانی جناب. اب میں گزارش کروں گا سید محمد الیاس صاحب سے کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے بابرکت نام سے اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام میرے آقا مولا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر کہ جن کے صدقے میں یہ ساری کائنات سجائی گئی ہے. قابل صاد احترام جناب ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج صاحبہ, منیر سدانہ صاحب جناب پریزیڈنٹ بار, جملہ عہدے داران بار ایگزیکٹو باڈی, تمام وکلا صاحبان اور میرے پیارے کلیگ, میرے بہن بھائی, السلام علیکم. میں اپنی طرف سے بھی اور اپنے تمام دوستوں کی طرف سے بھی ڈسٹرکٹ جوڈیشری کی طرف سے آپ سب کا دل کی اتھا گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنے پیار کا اظہار کیا. انتہائی خوبصورت روایات جو کہ اکثر جگہ پہ مخدوش ہو چکی ہیں, اس معزز بار نے ان اقدار کو پالا اور خصوصاً اس پرٹیکولر ایرا میں, اس دور میں جب کہ معاملات تھوڑے الٹ پلٹ بھی ہوئے پڑے ہیں, اس حوالے سے آپ خصوصاً مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آپ نے اپنے پاس کام کرنے والے ججی صاحبان کے کام کو سراہا اور خصوصاً ہماری سب دوستوں کی یہاں پر جانے سے پہلے ہمیں یہاں بلایا, خیالات کا اظہار کرنے کا موقع دیا اور ہمارے کام کے بارے میں اپنی خوبصورت رائے دی. پوسٹنگ ٹرانسفر ہماری زندگی کا, سروس زندگی کا سب سے اہم حصہ ہوتا ہے. جب ہم کسی اسٹیشن پہ جاتے ہیں تو ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ وہاں پہ کون صاحب ہوں گے, کیسے لوگ ہوں گے, کیا ہوگا. پھر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ جب اس اسٹیشن سے ہماری روانگی ہوتی ہے تو ہم ہیوی ہارٹ فیل کرتے ہیں. جھنگ جب میری پوسٹنگ ہوئی, جھنگ کے بارے میں خصوصاً یہ تھا کہ جب میری پہلی سروس تھی, میری خوشاب پہلی پوسٹنگ تھی بطور سول جج کلاس 3, تو وہاں پہ ہمارے جو سینئر تھے وہ ریٹائر ہو گئے ہیں, سردار ممتاز افضال, وہ بطور ایڈیشنل ریٹائر ہو گئے تھے. ان کا بڑا خوبصورت کہنا تھا کہ آپ نے اگر کام سیکھنا ہے تو جھنگ بھار میں سرو کریں یا ساہی وال بار میں سرو کریں. تو یہ میں سمجھتا ہوں اس بار کے لیے بہت بڑا ٹریبیوٹ ہے اور یقیناً میری پوسٹنگ پھر یہاں بطور ایڈیشنل سیشن جج ہوئی, پہلی پوسٹنگ تھی بطور پروموشن کے بعد. تو جس طرح میں نے یہاں پہ آپ لوگوں کا تعاون, آپ کا کام, آپ کی مہربانیاں, محبتیں دیکھیں تو مجھے وہ سردار صاحب کی بات یاد آ گئی کہ یقیناً اگر جلدی یہاں آتے تو یہ باتیں ہمیں بہت پہلے پتہ چل چکی ہوتی. اس کے بعد تقریباً ایک سال میں نے سول سائڈ پہ کام کیا, پھر مجھے جب جسر تشریف لائے کرمنل کام دیا گیا. الحمدللہ کرمنل سائڈ پہ بھی یہ بار پورے پنجاب میں انتہائی انرچ ہے
और माशाल्लाह यहाँ पे बहुत अच्छे जो हैं वो क्रिमिनल साइड पे भी लायर्स मौजूद हैं। अल्हम्दुलिल्लाह दो साल गुजारने के बाद अब यहाँ से जब जा रहे हैं, हालांकि मेरी पोस्टिंग तहसील पे हुई है और मैं ये समझता हूँ कि इतना दूर नहीं गया मैं, रहायश इधर ही है, लेकिन फिर भी आपसे जाने का यकीनन एक दिल में कलक सी है। ये मैं समझता हूँ कि ये आपका प्यार, आपकी मोहब्बत है जिसकी वजह से हम ऐसा फील करते हैं। आखिर में सर, मैं एक बार फिर आप सबका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने ये खूबसूरत महफ़िल हमारे लिए सजाई। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। मैं आपके लिए दुआ गो हूँ, आप हमारे लिए दुआ फरमाइएगा। बहुत मेहरबानी जनाब मोहतरम सैयद इलियास शाह साहब। जंग पार की भी ये रवायत है कि वो कभी अच्छे जजेस को नहीं भूली। हम तमाम दोस्तों को मिस करेंगे, स्पेशली तहिर लतीफ़ साहब और जनाब चौधरी अफशी बिलाल गिल साहब को। अब मैं लास्ट पे दावत ख़ताब देता हूँ मोहतरम जनाब अजीज़ुल्लाह खान कल्लू साहब को कि वो आएँ और अपने ख्यालात का इज़हार करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا। اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب پاک سے یہ دعا کھول کہہ کے فرمائی تھی، اور یہ اس کا مقصد یہ کہ جہاں جائیں آپ خیر سے جائیں اور جہاں سے آئیں خیر سے آئیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی اچھا معاون خطاب پوسٹنگ اور ٹرانسفر نوکری کا حصہ ہے۔ آج مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ میرے ساتھ کام کرنے والے میرے چھوٹے بھائیوں نے آپ لوگوں کا پیار سمیٹا ہے۔ اس کے لیے آپ اور یہ سب مبارکباد کے مستحق ہیں۔ انسانی رویے ہمارے کردار میں، ہمارے معاشرے میں بڑا اہم رول ادا کرتے ہیں۔ ہمارے استاد سوشیالوجی کے ٹیچر ایک بات کہا کرتے تھے کہ جب بھی آپ کسی سے ملیں پہلے اپنا تعارف کروائیں اور پھر اس کا تعارف لیں اور ہمیشہ اس کا نام یاد رکھیں، اور جب بھی ملیں اس کو اس نام سے جو اس کا نام ہے اس سے پکاریں تو اس پہ بڑا اچھا اثر ہوتا ہے۔ آپ لوگوں نے بھی یہ زندگی میں آزمایا ہوگا، یہ آزمودہ فارمولے ہوتے ہیں کہ آپ جب آدمی کسی سے ملتے ہیں اس کا نام یاد رکھتے ہیں تو وہ جب دوبارہ آپ اس سے ملتے ہیں تو وہ خوش ہوتا ہے، اگر آپ اس کا اپنا نام لیتے ہیں تو وہ ایک اپنائیت سی محسوس کرتا ہے۔ اسی طرح ہمارے کچھ ہر علاقے کی اپنی روایات ہوتی ہیں۔ یہ پچھلے ہفتے ہی مجھے چارسدہ جانے کا اتفاق ہوا، تو جیسے ہم سنا کرتے تھے کہ پٹھان جو ہے مہمان نواز ہوتے ہیں، تو میں نے ویسے ہی پایا، انہوں نے ہماری اپنی استطاعت سے بڑھ کے جو ہے نا مہمان نوازی، تو ہم سب ایک اچھا تاثر لے کے آئے اور ان سے متاثر ہوئے، اور ہم سب نے ان کو اپنی اپنی جگہ پہ، سب نے جو ججز ہمارے ساتھ تھے سب نے اپنی اپنی طرف سے دعوت دی کہ آپ جب بھی پنجاب ہیں تو ہمیں اپنی جو ہے نا خدمت کا موقع دیں۔ یہ میری لمبی تبیت باندھنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ ہر علاقے کی اپنی روایات ہوا کرتی ہیں، اور وہ علاقہ اپنی روایات ہی کی وجہ سے پہچانا جاتا ہے اور اس کا نام ہوا کرتا ہے۔ اتفاق سے میرا اور آپ کا تعلق ایک ہی علاقے سے ہے جس کی اپنی روایات ہیں، اور ان روایات میں سے سب سے بڑی روایت آنے والے کو بڑی عزت سے ریسیو کرنا اور جانے والے کو بڑی عزت سے رخصت کرنا، یہ ہمارے علاقے کی روایات میں شامل ہے۔
مختلف اسٹیشنوں پہ مجھے پوسٹ ہونے کا پوسٹنگ کا کام کرنے کا موقع ملا، تو یقین مانیے میں نے کہیں بھی ایسی روایات ابھی تک زندہ نہیں دیکھی۔ ہر جگہ کی روایات تھی، مہمان نوازی اچھی ٹریٹ ہے، ہونی چاہیے ہر علاقے میں ہونی چاہیے، لیکن کہیں موجود نہیں رہی اتفاق سے۔ یہ ہماری بدقسمتی سمجھیں، کبھی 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 جب ہم وکالت کیا کرتے تھے تو یہی ہم کرتے تھے کہ جب جاتے تھے جج صاحبان آتے تھے، ہم ان کو بھرپور طریقے سے ویلکم کرتے تھے، میں بار کا عہدیدار بھی رہا، اور جب وہ جاتے تھے جیسا بھی انہوں نے کام کیا ہوا تھا ہوتا تھا، یقین مانیں ہم ان کو بڑے اچھے طریقے سے سی آپ کیا کرتے تھے۔ اب جب میں یہاں آیا تو میں نے محسوس کیا کہ میں اپنوں میں آ گیا ہوں، مجھے کبھی اپنائیت اجنبیت محسوس نہیں ہوا آپ لوگوں میں رہ کے۔ سیدھی سی بات ہے، جب بھی آپ آتے ہیں مجھے بھی آپ نے آزاد کیا ہوگا، میں بھی آپ کو اپنوں کی طرح سے ٹریٹ کرتا ہوں۔ تو یہ آپ لوگوں کو آپ لوگ مبارکباد کے مستحق ہیں، یہ میں یہ نہیں کہ آپ کو لپ سروس کا دے رہا ہوں، آپ لوگ مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آپ نے اپنی روایات کو زندہ رکھا ہوا ہے، اور میں آپ سے امید کرتا ہوں کہ آپ اپنی روایات کو زندہ رکھیں گے، یہیں سے اسی میں ہماری عزت ہے۔ جانے والے لوگ جو ہوتے ہیں نا، ہم جب کسی اسٹیشن پہ جاتے ہیں یقین مانیں پہلی دفعہ جو وکیل ہمارے پاس اچھے رویے سے پیش ہوتا ہے اور صحیح مینرزم آبزرو کرتے ہوئے پیش ہوتا ہے، ہم ساری زندگی اس کو یاد رکھتے ہیں، اور دوسری طرف سے بھی یہی ہوتا ہے کہ ہم اس کو اسی طرح سے یاد رکھتے ہیں، اور پھر اس کی جو یہ ہوتا ہے پہلا جو فرسٹ امپریشن ہوتا ہے وہ یقین مانے ٹریول کرتا رہتا ہے، اور جوڈیشل افیشر آپر میں بیٹھ کے ڈسکس کرتے ہیں، جیسے کہ بار ججز کو ڈسکس کرتی ہے اسی طرح وکلا ججز وکلا کو ڈسکس ضرور کرتے ہیں، اور ہر آنے والے جج جو ہیں وہ اپنے جانے والے ججز سے وہ تاثر لیتے ہیں۔ لمبی بات ہو گئی، میں اپنی طرف سے اور ڈسٹرکٹ جوڈیشری جھنگ کی طرف سے آپ لوگوں کا شکر گزار ہوں، شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے میرے ساتھ میرے چھوٹے بہن بھائیوں، میرے تو خیر بچوں کی جگہ پہ آئے، بچوں کے کام کو سراہا اور ان کی حوصلہ افزائی کی اور انہیں اچھے طریقے سے سی آف کرنے کا اہتمام کیا۔ میں سب دوستوں کا شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ پیار سے پیش آ رہے ہیں، اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ سلسلہ جو پیار محبتوں کا جو سلسلہ ہم نے قائم کیا ہے الحمدللہ آپ اور ہم اس کو قائم رکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اور آپ میرے لیے دعا کریں، میں آپ لوگوں کے لیے دعا گو رہوں گا۔ والسلام۔ بہت مہربانی جناب ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج عزیز اللہ کلو صاحب، میں آخر پہ تمام جج صاحبان کا یہاں آمن پر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ آئے اور ہمیں عزت بخشی۔ میں جملہ ممبران بات جھنگ کا بھی شکر گزار ہوں کہ وہ آئے اور اس محفل کو چار چاند لگائے۔ اسی کے ساتھ آج کی یہ سرمنی اس کا اختتام ہوتا ہے، جملہ ممبران سے گزارش ہوگی کہ وہ یہیں تشریف رکھیں، ان کی ریفریشمنٹ کا بھی انتظام ہے، اور صدر صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ مہمان گرامی کو جن نے جملہ مہمان ہیں ان کو بار روم میں لے جائیں اور ان کی وہاں سیوا کریں۔ بہت مہربانی۔